अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एनालिसिस विद एजाज मर में आज हम बात करेंगे पिछले हफ्ते ख़ास करके मिसिंग पीपल के हवाले से काफ़ी एक्टिविटीज़ रहीं, जहां सिंध में एहतजाज होता रहा और इस तरह बलूचिस्तान में भी एहतजाज होता रहा हयात बलोच के हवाले से। और गुज़िश्ता रोज़ जो है वो इंसानी हकूक़ की जो वज़ीर हैं शीरी मज़ारी साहिबा, उन्होंने कौमी असम्बली में बड़ा ज़बरदस्त किस्म का बयान दिया। और इससे पहले जो है आईजीएफसी जो मेजर जनरल सरफराज अली हैं, उन्होंने भी बड़ा अच्छा गेस्चर दिया। और वो हयात बलोच जिसको तुर्बत में एफसी के एक एहलकार ने 8 गोलियां उतार दी सीने में। वो नौजवान हयात बलोच कराची यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म थे और कोरोना की वजह से जब यूनिवर्सिटी बंद हुई तो वो अपने गांव आए और अपने वालिद के साथ खजूरों के बाग में काम कर रहे थे। तो उस दौरान जो है वो देसी साख्ता बम जो है वो 2 फटे एफसी की गाड़ी को निशाना बनाया गया, जिसमें एक कमीशन ऑफिसर समेत 3 एहलकार जो है उसमें ज़ख्मी भी हुए। तो उस वाक़े के बाद एफसी के लोग काफ़ी जो है वो गुस्से में थे। उन्होंने जो है वो बाग में काम करने वाले हयात बलोच को बुलाया और ऑल ऑफ द सडन फिर हमने देखा कि जो वीडियो भी वायरल हुई है उसमें एक एहलकार जो एफसी के हैं, उन्होंने जो है वो अपने अफसर के हुक्म के बगैर जो है उस नौजवान को माँ बाप के सामने, आंखों के सामने सड़क पे 8 गोलियां उनके सीने में उतार दी। तो बाद में जो है वो एफसी ने इसको रियलाइज़ भी किया कि बगैर किसी हुक्म के अज़ खुद से किसी नाइक ने ऐसे कैसे ही कार्रवाई कर ली। उस पर बड़ा गम गुस्सा भी पाया जाता था कि हयात बलोच के हवाले से कि उनका किसी तौर पे भी किसी भी जुर्म में या बिलवास्ता या बिलावास्ता कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी उनको अपने वालदेन के सामने इतनी बेदर्दी के साथ जो है वो कत्ल किया गया। तो इस पे बलूचिस्तान भर में, पूरे मुल्क में, ट्विटर पे भी हमने देखा, ट्रेंड चलता रहा और उनके इंसाफ दिलाने के हवाले से मुजाहरे भी होते रहे। और ये फिर अच्छा हुआ कि एफसी ने अपना इन्वेस्टिगेट किया इंटरनल और उनको ये रियलाइज़ हुआ कि ये गलत हुआ है। तो उन्होंने वो मुतलका जो अहलकार थे एफसी के, उन्होंने जो केच ज़िला है उसके एसएसपी उनको हवाले कर दिया पुलिस को, जिन पे मुकदमा चल रहा है। और तुर्बत जेल में जो है उनकी शनाख्त परेड भी हुई है, जिसमें हयात बलोच के वालिद जो हैं उन्होंने मुजरिम को पहचान लिया है। तो अब उस पर मज़ीद कार्रवाई हो रही है। तो ये इस तरह का ठीक है, गलती हो जाती है, लेकिन इस तरह के मामलात में ये जो एफसी के आईजी हैं मेजर जनरल साहब, उन्होंने वो उनके वालदेन के पास भी गए हयात बलोच के, उनसे ताज़ियत भी की और गलती मानी। तो ये मेरे ख़्याल में बहुत अच्छा कदम है, इसको सराहना चाहिए कि इस तरह की कोई चीज़ होती है तो उस पर कोई बाज़ पुरस भी होना चाहिए और उन लोगों को सज़ा भी मिलनी चाहिए। शेरी जो शेरी मज़ारी साहिबा हैं, उन्होंने कौमी असम्बली में जो बयान दिया उसमें उन्होंने मजम्मत तो खैर पहले ही कर दी थी हयात बलोच के कत्ल की, लेकिन उन्होंने कहा था कि इस तरह के सख्त एसओपीज़ बनाने चाहिए जिसको फोर्सेस के लोगों को फॉलो करना चाहिए, ताकि किसी बेगुनाह जो इंसान है उसके साथ कोई ज़्यादती न हो सके। शीरी मज़ारी साहिबा ने यह भी स्पीकर को भी याद दिलाया कि अज़ीज़ मेमन जब सिंध में कत्ल हुए थे ग़ालिबन 16 फरवरी इसी साल, तो वो मामला भी जो है उठाया उन्होंने और कहा कि उस पे पार्लियामेंट में फ़ैसला हुआ था कि कमेटी बनेगी, लेकिन स्पीकर ने कोई ऐसी कमेटी नहीं बनाई, जिसकी वजह से एक तो ये मामलात बीच में अधूरे रह गए। और श्री मज़ारी साहिबा के बकौल कि इस तरह के एटीट्यूड से जो है पार्लिमान के वक़ार में और तौक़ीर में भी कमी होती है। तो ये बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने पॉइंट उठाया और अच्छा याद दिलाया और आई होप कि स्पीकर साहब जो है इस पे कार्रवाई करेंगे और कमीशन बनेगा। क्योंकि आपको याद होगा कि मेहराबपुर छोटा सा शहर है सिंध के अंदर, वहाँ पर जब बिलावल भुट्टो साहब ने ट्रेन मार्च किया था तो उस वक्त ये इल्ज़ाम लगा था कि मकामी नौशर व फ़रोज़ की जो पीपल्स पार्टी की क़यादत है, उन्होंने लोगों को पैसे दे के कहा था कि आप लॉन्ग मार्च में शरीक हों, उनको वर्कर बना के लाए थे और वो जितने पैसे उनके साथ उन्होंने दिहाड़ी के हिसाब से तय किए थे, वो उनको जब ना मिले तो उन्होंने एहतजाज किया था। और वो ख़बर अज़ीज़ मेमन ने नशर की थी कि पीपल्स पार्टी के इस लॉन्ग मार्च में किराए के लोग लाए गए थे, जिस पे पीपल्स पार्टी की जो मकामी क़यादत है वो बरहम हुई। और उन्होंने जो है उसके कुछ दिनों के बाद हमने देखा कि पुरअसरार तरीके से अज़ीज़ मेमन की हलाकत हुई।
ان کے جو مائک کی جو تار ہوتی ہے اس کے ساتھ ان کا گلا گھونٹا گیا اور اس کے بعد پھر اس کو ایک نہر میں اس کی لاش پھینک دی گئی۔ پولیس نے بھی پہلے تو یہ کہا کہ جی یہ خودکشی ہے، پھر بعد میں جب میڈیکل رپورٹس آئیں تو اس میں بھی یہ بات سامنے آ گئی۔ تو جب پولیس نے شروع میں اس کو جو ہے خون کو جو ہے وہ مقامی قیادت کو بچانے کے لیے ان پہ جو ہے وہ اصل حقائق سامنے نہیں لائے جا رہے تھے، لیکن جب پھر بعد میں صحافیوں نے مظاہرے بھی کیے، احتجاج بھی ہوئے، تو پھر غلام نبی میمن کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنی جنہوں نے جو ہے وہ صحیح طریقے سے جانچ کر کے بتایا کہ یہ قتل ہے، خودکشی نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ دو واقعات جو ہے وہ رہے قومی اسمبلی کے اندر بھی۔ تو شیریں مزاری صاحبہ کو اس کا بالکل ہم کریڈٹ دیتے ہیں اس عمران خان کی حکومت کو کہ انہوں نے اس ایشو کو اچھے طریقے سے ٹیکل کیا، حیات بلوچ والے معاملے کو، اور اب ہم امید کرتے ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب جو ہے وہ عزیز میمن کے حوالے سے پارلیمان کی کوئی کمیٹی بنائیں گے جو اس کو منطقی انجام تک پہنچائے۔ اس سے گورنمنٹ کی نیک نامی ہوگی، اور جو اصل اس کے جو ہیں ملزم ان کو جب سزا ملے گی، چونکہ پولیس نے ابھی تک مشتاق سیتو جو ہے مین اکیوز ہے اس کو اریسٹ تک نہیں کیا، تو اس کو جب فالو کریں گے تو ان جو اصل مجرم ہیں ان کو جب سزائیں ملیں گی تو وہ ضرور اس طرح کے کام کرنے سے پہلے سوچیں گے ضرور۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ اس ہفتے کافی مسنگ پیپل کے حوالے سے ایکٹیویٹی ہوئی، تو جو سینٹ کی فنکشنل کمیٹی ہے انسانی حقوق کے بارے میں، انہوں نے نوٹس لیا تھا، اور آپ کو یاد ہوگا کہ سارنگ جویو کراچی سے اغوا ہو گئے تھے 11 اگست کو، اور پھر جب اس کمیٹی کا اجلاس ہوا گزشتہ پیر کو، تو اس سے ایک رات پہلے ان کو پھر چھوڑ دیا گیا، لیکن اس کے جسم پہ تشدد کے اتنے نشانات ہیں کہ وہ بالکل واضح بتا رہے ہیں کہ ان کو جو اغوا کر کے لے گئے تھے لوگ، انہوں نے ان کو شدید تشدد کیا، مارا پیٹا اور ان کو پھر چھوڑ دیا۔ تو وہ جو کمیٹی تھی اس میں جو مسنگ پرسنز کے حوالے سے گورنمنٹ آف پاکستان کی جو کمیشن بنایا ہوا ہے اس کے چیئرمین جاوید اقبال صاحب ہیں، جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال جو نیب کے چیئرمین بھی ہیں، ان کو بھی طلب کیا گیا تھا لیکن وہ نہیں گئے، اور انہوں نے بہانہ بنایا کہ جی ان کی آنکھوں کا آپریشن ہونے والا ہے، اس لیے جو ہے وہ اس پہ ابھی باہر نہیں نکل رہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ جی اس دن آصف علی زرداری کی حاضری تھی، پیشی تھی احتساب کورٹ میں، تو اس وجہ سے سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے انہوں نے اپنی موومنٹ محدود کر رکھی تھی۔ خیر، اس پہ کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر، انہوں نے برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ سیکیورٹی سب کا ایشو ہے، بہرحال اس طرح کے جو ہے وہ ان کو نہیں کرنا چاہیے، عذر جو ہے یہ قابل قبول نہیں ہے۔ تو اگلے دن پھر ہم نے دیکھا کہ مسنگ پرسنز کمیشن کے جو سیکریٹری ہیں انہوں نے ایک ڈیٹا ریلیز کیا، اور انہوں نے بتایا کہ 30 جولائی 2020 تک جو ہے ان کے پاس جو ڈیٹا ہے 6686 لوگ جو ہے وہ لاپتہ کیے گئے تھے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جولائی میں صرف 34 نئے کیس مسنگ پیپل کے رپورٹ ہوئے ہیں جو کمیشن کے پاس آئے ہیں، اور انہوں نے بتایا کہ 4616 لوگ جو ہے وہ بازیاب ابھی تک ہو چکے ہیں، لیکن 2113 لوگ ابھی بھی پاکستان میں مسنگ ہیں۔ تو جو کمیشن کا یہ ڈیٹا ہے، لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے اگلے روز پھر سندھ ہائی کورٹ میں جب آئی جی سندھ کو طلب کیا گیا، تو آئی جی سندھ نے جو وہاں اپنے صوبے کے حوالے سے ڈیٹا کیا وہ بھی خاصا جو ہے وہ حیران کن ہے۔ انہوں نے بتایا سندھ ہائی کورٹ کو کہ 2011 سے لے کے ابھی تک جو ہے کوئی 4214 لوگ جو ہے وہ سندھ سے لاپتہ کیے گئے، جس میں سے 3609 کے قریب لوگ جو ہے وہ بازیاب ہو کے واپس آئے ہیں، جبکہ 605 لوگ سندھ میں ابھی بھی لاپتہ ہیں۔ تو آفیشل حکام کی طرف سے کسی جوڈیشل فورم پہ یا پارلیمنٹ کے فورم پہ یا آفیشلی یہ پہلی بار مسنگ پیپل کے حوالے سے ڈیٹا ریلیز کیا گیا ہے، جو کہ تشویش کی بات ہے کہ مجموعی طور پہ جو فیڈرل گورنمنٹ کی کمیشن ہے فار مسنگ پرسنز، ان کا کہنا ہے کہ 2113 ابھی بھی لوگ لاپتہ ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ یہ ان میں زیادہ تر لوگ سندھ اور بلوچستان سے ہیں، اور کچھ جو ہے وہ کے پی کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں۔ تو بہرحال اگر ان کا کوئی گناہ ہے تو ان کو کسی عدالت میں پیش کرنا چاہیے، اور یہ ایک کسی بھی مہذب ملک میں اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح اس حکومت نے حیات بلوچ کے معاملے میں فیئر پلے کیا ہے، یا آئی جی ایف سی نے ایک اچھی روایت قائم کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کے ان ادارے
جن پہ یہ انگلیاں اٹھتی رہی ہیں کہ وہ لوگوں کو غائب کر دیتے ہیں، اور پھر کچھ لوگ یہ بھی الزام لگاتے ہیں کہ یہ پاکستان غائبستان ہے۔ تو بہرحال ان کا منہ بند کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جو آئی جی ایف سی کا طریقہ کار ہے جو انہوں نے اختیار کیا ہے، ان کے فوٹ اسٹیپس کو فالو کیا جائے۔ تو میں کہتا ہوں کہ ان اداروں کی، ریاستی اداروں کی نیک نامی ہوگی، اور ملک کے لیے بھی ایک اچھا سلسلہ قائم ہوگا، اور پاکستان کی بھی یہ نیک نامی ہوگی کہ جو سارے لاپتہ لوگ ہیں ان کو اپنے لوگوں کے ساتھ ملایا جائے، ان کو چھوڑا جائے، یا اگر انہوں نے کوئی جرائم کیے ہیں تو ان پہ مقدمات قائم کر کے ان کو عدالتوں میں پیش کیا جائے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔